الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من الله لقد جاءكم من الله كتاب مبين وقال تعالى في مقام آخر إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات سامعین کرام اور عزیز ساتھیو اللہ رب العزت کا بہت ہی بڑا احسان و کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو اس دینی مجلس میں جمع فرمایا میرے محترم بزرگ و دوستو میں آپ حضرات کے سامنے خطبے میں دو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اور ایک حدیث شریف تلاوت کی ہے اسی کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں میں آپ لوگوں سے بہت ہی مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ جو لوگ ابھی بھی ادھر ادھر گھوم رہے ہیں اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر اس مجلس میں حاضر ہو جائے اور جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں بیچ میں جگہ خالی ہے ان سے بھی ہم مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی خالی جگہ کو پر فرما لے دوستو اللہ رب العزت نے ہمارے پاس ایک کھلی کتاب ارسال فرما دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نور بھی ارسال کر دیا ہے اشارہ اس بات کی طرف کر دیا کہ اگر کسی کے پاس کتاب موجود ہو اور اس میں سب کچھ لکھا ہوا ہو لیکن اس شخص کے پاس کسی قسم کی روشنی نہ ہو نہ چاند کی روشنی ہو نہ سورج کی روشنی ہو نہ چراغ کی روشنی ہو نہ آنکھ کی روشنی ہو تو بتاؤ وہ شخص اس کتاب سے فائدہ اٹھا سکتا ہے ہرگز نہیں اٹھا سکتا اسی طرح اگر کتاب اس کے پاس موجود ہو اس کے پاس بجلی کی بھی روشنی ہو چاند کی بھی روشنی ہو سورج کی بھی روشنی ہو دین کی بھی روشنی ہو لیکن اگر اس کی آنکھ کی بینائی نہ ہو آنکھ کی روشنی نہ ہو تو وہ شخص اس کتاب سے فائدہ حاصل نہیں کر سکتا میرے عزیز ساتھیو ٹھیک اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس ایک کھلی کتاب یعنی قرآن پاک بھیج دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیمات نور یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا نور بھی ارسال کر دیا اگر یہ تعلیمات کا نور ہمارے پاس نہیں ہوگا تو ہم کتاب اللہ کو نہیں سمجھ سکیں گے کتاب اللہ پر عمل نہیں کر سکیں گے میرے محترم بزرگ دوستو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لئے مبعوث فرمایا کہ وہ کتاب اللہ کے عملی تشریح فرمائیں گے تعلیم و تربیت سے ہم کو آہنگا کریں گے آگاہ کریں گے بتائیں گے لوگوں کو کہ دیکھو
یہ کتاب اللہ ہے, کتاب اللہ پر اس طرح عمل کیا جاتا ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو, اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کو تمام انسانوں کے لیے ایک مکمل کامل نمونہ بنا کر بھیج دیا ہے کہ تم ان کو دیکھو, ان کی نقل و حرکت کو دیکھو اور دیکھ دیکھ کر عمل کرنے والے بن جاؤ۔ میرے محترم بزرگ دوستو, ہمارے ہر ہر عمل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار ہونا چاہیے۔ میرے عزیز ساتھیو, حضرات صحابہ اکرام ہر وقت اس دھیان میں اس موقع کو تلاش کرتے تھے کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب ہو جائے۔ میرے محترم بزرگ دوستو, اسی اثنا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبوی میں خطبہ فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے دیتے مسجد کے کناروں پر کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ کھڑے ہوئے ہیں, جیسے کہ آج کل مجلسوں میں آتے تو ہیں لیکن کناروں پر ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے کھڑے رہتے ہیں, جس سے سننے والے کو بھی پریشانی ہوتی ہے اور بولنے والے کو بھی پریشانی ہوتی ہے۔ میرے دوستو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ کچھ لوگ مسجد کے کناروں پر کھڑے ہیں تو ان کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا کہ بیٹھ جاؤ۔ اسی اثنا میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بیٹھنے کا حکم دیا, اسی وقت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سڑک پر تھے, مسجد میں آ رہے تھے, جب ان کے کان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی پہنچا کہ بیٹھ جاؤ, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہی بیٹھ گئے, ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ سے فارغ ہوئے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا کہ عبداللہ, میں تو ان لوگوں کو بیٹھنے کا حکم دیا تھا جو مسجد کے کناروں پر کھڑے تھے, آپ تو سڑک پر تھے, آپ تو مسجد آ رہے تھے, آپ کیوں بیٹھ گئے؟ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ آ رسول اللہ, جب آپ کا ارشاد گرامی میرے کان میں پڑا کہ بیٹھ جاؤ تو عبداللہ کی مجال نہیں کہ وہ ایک قدم آگے بڑھا دے۔ میرے دوستو, ایسی محبت ہونی چاہیے تھی, صحابہ اکرام کو ایسی محبت تھی۔ عزیز ساتھیو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بہت عجیب و غریب ہے, اس میں کسی کو کلام نہیں۔ خود اللہ تبارک و تعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان فرماتے ہیں کہ ورفعنا لک ذکرک, یہ نبی ہم نے آپ کے ذکر کو بلند فرما دی۔ چنانچہ دنیا کے ہر جگہ جہاں کہیں بھی اللہ کا نام لیا جاتا ہے, وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نام لیا جاتا ہے۔ دنیا کے جتنے بھی منبر و محراب ہے, جہاں اشہد اللہ الہ الا اللہ کہا جاتا ہے, وہی اشہد ان محمد رسول اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ میرے دوستو, اللہ تعالی نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک میرا نبی جنت میں نہ چلا جائے۔ میرے دوستو, آپ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب سے اتنی محبت فرمائی کہ کسی نبی کی قسم نہیں کھائی۔ آپ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی قسم فرمائی کہ لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, کہ اے محمد, یہ لوگ نشے, آپ کی جان کی قسم, آپ کی عمر کی قسم, یہ لوگ نشے میں ہے۔ دوست, تو اللہ تعالیٰ جس جان کی قسم کھائے وہ جان کتنا قیمتی ہوگا؟ جس نبی کی اللہ قسم کھائے وہ نبی کتنا عظیم ہوگا؟ اور جس نبی پر اللہ تعالیٰ درود بھیجے اور درود بھیجنے کا حکم دے وہ نبی کتنا عظیم ہوگا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے حبیب پر درود بھیجتا ہوں, فرشتے تم بھی بھیجا کرو, اور تم فرشتوں اور ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم بھی ان پر درود بھیجو۔ میرے دوستو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان واقعتاً عجیب و غریب ہے۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عظمت کو بیان فرماتے ہیں۔ ترمذی اور دارمی کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں حبیب اللہ ہوں,
मैं सबसे पहले जन्नत की जंजीर को खटखटाऊंगा, मेरे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाएगा, मेरे मुझे अंदर कर दिया जाएगा। उस वक्त मेरे साथ फुकराए मुस्लिमीन होंगे और मैं तमाम अगलों पिछलों में सबसे ज्यादा मुअज्जज होऊंगा। मेरे दोस्तों, वाकईतन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा तमाम नबियों से बढ़कर है। इतना बुलंद बाला नबी के वो तो ऐसे लायक है कि हम भी उससे उनसे ऐसी मोहब्बत करें जैसे सहाबाए इकराम ने मोहब्बत की। ऐसी मोहब्बत हमें होना चाहिए जैसा कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को थी। एक मर्तबा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर होकर अर्ज करने लगे कि अल्लाह के रसूल, मुझे आपसे अपने वालिदैन से अपनी औलाद से तमाम लोगों से सबसे ज्यादा आप अजीज हैं, आपको आपसे मोहब्बत है, लेकिन मेरी जान सबसे ज्यादा अजीज है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, ए उमर, अब तक तेरा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ। तो उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अपनी जान से भी ज्यादा आप महबूब है, अपनी जान से भी ज्यादा मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। तो फिर क्या थी कि नबी की एक नजर ने उमर फारूक बना दिया, उमर से उमर फारूक बना दिया। खुद ना थे जो राह पे औरों के हादी बन गए, खुद ना थे जो राह पे औरों के हादी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया, दरफशानी ने तेरे कतरों को दरिया कर दिया, दरफशानी ने तेरे दरियों को कतरों को दरिया कर दिया, दिल को रोशन कर दिया, आंख को बिना कर दिया। मेरे दोस्तों, अजीज साथियों, अल्लाह तबारक ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत बुलंद मकाम अता फरमाया है। अजीज साथियों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे किराम बे इंतहा मोहब्बत फरमाया करते थे। हजरत सोहेब रूमी रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया है कि एक जब उन्होंने मक्का मुकर्रमा से हिजरत फरमा कर मदीना तशरीफ ले जा रहे थे, हिजरत फरमा रहे थे, तो रास्ते में कुफार कुरैश की एक जमात ने उनका रास्ता रोक लिया। तो हजरत सोहेब रूमी अपनी सवारी से नीचे उतरे और अपने तरकश से तमाम तीर निकाल कर उनसे मुखातब हुए कि ए कुफार कुरैश, तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं तुम सबसे ज्यादा तीर अंदाज में माहिर हूँ। तुम मेरे पास उस वक्त तक नहीं आ सकते जब तक मेरे तरकश में एक भी तीर मौजूद हो, और तीर खत्म हो जाए तो मैं तलवार से काम लूंगा। अगर तलवार से जब तक मेरे जिस्म के अंदर जान हो तब तक तुम मेरे पास नहीं आ सकते, लेकिन अगर तुम नफा का सौदा हासिल करना चाहते हो, अगर तुम नफे का सौदा हासिल करना चाहते हो, तो मैं तुमको वो माल का खबर बताता हूँ जो मक्का में मैं छोड़कर आया हूँ। तो कुफारे कुरैश की जमात ने उस पर राजी हो गई और राजी होकर सोहेब रूमी रजी अल्लाह तआला अन्हु का रास्ता छोड़ दिया। सोहेब रूमी रजी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचकर सारा वाकया बयान फरमाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मर्तबा ये जुमला इरशाद फरमाया कि तुम्हारे बे नफा बख्श रही, तुम्हारे बे नफा बख्श रही। मालूम हुआ कि ईमान और जान कीमती है माल के मुकाबले में, और माल जान और ईमान के मुकाबले में एक अदनी सी चीज है। मुसलमानों का भी हाल यही होना चाहिए कि वो हाल तो यही होना चाहिए कि माल मांगो तो माल दूंगा, जान मांगो तो जान दूंगा, लेकिन ये नहीं हो सकता कि अपने नबी का जाहो जलाल दूंगा। मेरे अजीज साथियों, हर मुसलमान ये दावा करता है कि मुझे अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से बहुत मोहब्बत है। दुनिया में अगर कोई इंसान ये दावा करे कि मुझे अपने मालिक के हकीकी से मोहब्बत है, तो उसके ऊपर जरूरी और लाजिम है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की कसौटी में पूरा उतर जाए, और जिस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पुख्ता होगा, जिस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत को अपना मशाले राह बनाएगा, उसी कदर वो शख्स अल्लाह की मोहब्बत में सच्चा साबित होगा। अजीज साथियों, अल्लाह रब्बुल इज्जत
اگر کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں پختہ اور مضبوط ثابت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دو قسم کے انعام کا اعلان فرماتے ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیں گے, تمام گناہوں سے اس کو پاک رکھیں گے, اور جو شخص تمام گناہ سے محفوظ رہتا ہے وہ شخص اللہ کا مقرب ہو جاتا ہے, وہ اللہ کا بہت برگزیدہ بندہ بن جاتا ہے, اس کو توبہ کی توفیق ہوتی ہے, نیکی کی توفیق ہوتی ہے. اور دوسرا انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہے کہ اس کو محبوبیت کا درجہ عطا فرماتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ کسی انسان سے, کسی بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو دنیا میں کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا, وہ دنیا میں بھی باعزت رہتا ہے, آخرت میں بھی باعزت رہتا ہے. حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر کہتے ہیں کہ اے جبرائیل, میں پھلا بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی محبت کرو. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جبرائیل علیہ السلام تمام آسمان والوں میں یہ اعلان کرتے ہیں کہ اے آسمان والو, اللہ تبارک تعالیٰ فلا بندے سے محبت فرماتے ہیں, میں بھی محبت کرتا ہوں, تم لوگ بھی ان سے محبت کرو. چنانچہ تمام آسمان والے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر اس کی محبت دنیا والے کے قلوب میں ڈال دی جاتی ہے, جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آسمان اور زمین کے اندر جتنی مخلوقات ہے سب اس بندے سے محبت کرنے لگتی ہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے کو محبوبیت کا درجہ عطا فرما دیتے ہیں. اس کے برقرار جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کرتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہیں کرتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو اپنا مشعل راہ نہیں بناتا, وہ شخص ہر گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس بندے سے نفرت کرنے لگتے ہیں, بغض کرنے لگتے ہیں. اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ بلا کر فرماتے ہیں کہ میں فلا بندے سے بغض کرتا ہوں, بغض رکھتا ہوں, تم بھی اس سے بغض رکھو. تو جبرائیل علیہ السلام بھی اس بندے سے بغض رکھنے لگتے ہیں. پھر جبرائیل علیہ السلام تمام آسمان والوں میں یہ اعلان فرماتے ہیں کہ اے آسمان والوں, اللہ تبارک تعالیٰ فلا بندے سے بغض رکھتے ہیں, تم بھی بغض رکھو, میں بھی اس سے بغض رکھتا ہوں. جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ تمام آسمان والے بھی اس سے بغض رکھنے لگتے ہیں. پھر اس کی نفرت اور اس کی بغض زمین والوں کے قلوب میں ڈال دی جاتی ہے. چنانچہ تمام آسمان اور زمین کے جتنی بھی مخلوقات ہے سب اس سے بغض کرنے لگتی ہے. میرے عزیز ساتھی, اللہ تبارک تعالیٰ جو کسی بندے سے محبت کرتے ہیں وہ کسی اس کی شکل و صورت سے نہیں, اس کی شکل و صورت سے نہیں, اس کے حسب و نصب سے نہیں, اس کے ڈگری سے نہیں, بلکہ اس کی سیرت سے, اس کے اچھے اعمال سے, اس کی نیت سے, اس کے قوت ایمانی سے. جس شخص کی نیت اچھی ہو, جس شخص کے اعمال اچھے ہوں, جس کے قلوب اچھے ہوں, جن کے قوت ایمانی ہو, اللہ تبارک تعالیٰ اسی سے محبت فرماتے ہیں. میرے عزیز ساتھیو, اس قسم کے واقعات حدیث کی کتابوں میں بے شمار بیان کیا گیا ہے. ایک صحابی حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالی عنہ, نوجوان صحابی تھے, قابل قدر صحابی ہیں, ان کا واقعہ حدیث کی کتاب میں عجیب و غریب انداز سے نقل کیا گیا ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے امام عز الدین ابن الاثیر نے اسد الغابہ میں نقل فرمایا ہے. میں اس مفصل روایت خلاصہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالی عنہ نہایت کالے, نہایت بدصورت تھے, شکل و صورت کے اعتبار سے بہت بدصورت تھے. انہوں نے مدینۃ المنورہ کے ہر قبیلے میں اپنی شادی کا پیغام پیش کیا, ہر ممکن کوشش کی کہ کسی طرح میری شادی ہو جائے, کسی طرح میرا نکاح ہو جائے, لیکن کسی نے بھی اپنی بیٹی ان کو دینا پسند نہیں فرمایا, اس لیے کہ وہ بہت زیادہ بدصورت تھے اور بہت زیادہ کالے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ کیا میرا کالا پن اور میری بدصورتی جنت میں جانے سے مجھے روک سکتی ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا, اگر تم اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لا چکے ہو
اور تقوی طہارت راستہ اختیار کر چکے ہو تو یہ تمہارا اللہ کے یہاں بہت بلند مقام ہے۔ تو حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت کلمہ پڑھ کر اپنا ایمان ثابت فرمایا اور اپنی پریشانی ظاہر کی کہ اللہ کے رسول، میں نے آپ کے پاس جتنے بھی لوگ آپ کی خدمت میں آتے ہیں اور جو لوگ آپ کی مجلسوں میں حاضر ہوتے ہیں، دونوں قسم کے لوگوں کے یہاں میں نے اپنی شادی کا پیغام پیش کیا، لیکن کسی نے بھی میری شادی کا پیغام کو قبول نہیں کیا۔ میری بدسورتی اور میرے کالے پن کی وجہ سے سب نے مجھے انکار کر دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر ان سے فرمایا کہ میں تمہارے لیے مدینۃ المنورہ کے سب سے باعزت گھرانے کی سب سے سمجھدار سب سے خوبصورت لڑکی کا انتخاب کرتا ہوں، تم عمر بن وہب ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور جا کر میرا پیغام پہنچا دینا کہ میں نے تمہارے لیے ان کی بیٹی کو انتخاب کیا ہے۔ چنانچہ حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر بن وہب ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے اور جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پیش کیا تو انہوں نے انکار کر دیا، کیونکہ وہ تو کالے اور بدسورت تھے، انہوں نے انکار کر دیا۔ جب وہ انکار کر رہے تھے، ان کی بیٹی پردے کے آڑ سے سن رہی تھی۔ انہوں نے کہا، اس لڑکی نے کہا کہ ابو جان یہ کیا کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو، کہیں تمہارے خلاف اللہ کی طرف سے وحی نہ نازل ہو جائے، کہیں تمہارے اوپر اللہ اور اللہ کے رسول کا غضب نازل نہ ہو جائے۔ اس کے بعد وہ لڑکی نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا۔ تو اس کے والد صاحب دوڑتے دوڑتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر عرض کرنے لگے، بہت ندامت کا اظہار کیا، بہت شرمندگی کا اظہار کیا اور توبہ کی، اور توبہ کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، میں ہم تو آپ کے تابع ہیں، آپ جو فرمائیں گے وہی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی لڑکی کا نکاح حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کروا دیا۔ چنانچہ حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار گئے اپنی بیوی کے لیے سامان خریدنے کے لیے۔ اسی وقت میں بازار میں حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں تھے، اپنی بیوی کے لیے سامان خریدنے والے تھے، اسی وقت یہ اعلان ہوا، جنگ کا اعلان ہوا کہ جنگ میں نکلنا ہے۔ تو حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کے سامان خریدنے کے بجائے جنگی سامان، گھوڑے، تلوار، ڈھال وغیرہ خرید کر جنگ کے میدان میں حاضر ہو گئے اور بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ میرے محترم بزرگو دوستو، جب حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا سر اپنے گود میں رکھ کر ان کے جتنے سامان تھے، گھوڑے تھے، تلوار تھے، وہ سب ان کی بیوی کے پاس بھجوا دیا اور ان کے سسرال سے کہلوا بھیجا کہ تمہاری لڑکی سے بہتر حضرت سعد اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح اللہ تعالیٰ نے بہترین لڑکی سے نکاح کروا دیا۔ میرے محترم بزرگ دوستو، تو اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کسی کی شکل و صورت پر نہیں ہوتی، بلکہ اس کے دل پر، اس کے قوت ایمانی پر، اس کے حب رسول پر ہوتی ہے۔ میرے عزیز ساتھیو، اسی طرح ایسے ہی واقعہ اور ایک واقعہ ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد اکثر صحابہ کرام جنگ کے لیے مدینہ المنورہ سے دوسرے جگہ دین پھیلانے کے غرض سے منتقل ہو گئے، ہونے لگے، اور کچھ لوگ تو ہو چکے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد ملک شام کی طرف جانے کا ارادہ فرمایا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے بلال، آپ مدینے میں رہ کر اذان دیتے رہیں۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی آزاد دیتے رہے۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گیا، جب ان کا بھی انتقال ہو گیا تو
حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ٹھان لیا کہ اب مجھے مدینہ میں نہیں رہنا ہے۔ تو جب مدینہ سے ملک شام کی طرف جانے لگے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے بلال، آپ یہیں رہے اور مدینہ میں رہ کر اذان دیتے رہیں۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اذان دیتا رہا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی اذان دیتا رہا، اس لیے کہ انہوں نے مجھے خرید کر آزاد کیا تھا اور میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اے بلال اللہ کے راستے میں نکل کر جہاد سے افضل عمل کچھ نہیں ہے، تو مجھے اب مدینے میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں اب جہاد کے لیے ملک شام جاتا ہوں۔ یہ کہہ کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ کچھ دنوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خواب میں آئے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی خواب میں۔ اس دوران خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، یہ کیا جفا ہے، یہ کیا بے رخی ہے، کیا تمہارا اب میری یاد تمہیں نہیں آتی، کیا اب تمہیں میری زیارت نہیں کرنا ہے؟ بس اتنا کہنا تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے قرار ہو کر، پریشان ہو کر بیدار ہوئے اور اسی وقت فوراً ملک شام سے مدینے کا سفر شروع فرما دیا۔ مدینے پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر پہنچ کر زار و قطار رونے لگے۔ رونے کے بعد پھر حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہاں گئے اور ان دونوں کو سینے سے چپکایا، ان کو بوسا لیا۔ اسی دوران حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے عرض کی، سے درخواست کیا کہ اے بلال، آج صبح اذان دیجئے۔ ان کے گزارش پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ مسجد نبوی کے چھت پر کھڑے ہو کر اذان دینا شروع فرمایا۔ جب انہوں نے اذان کی ابتدائی کلمات اللہ اکبر کہا تو مدینے اور ان کی آواز چاروں طرف گزی تو مدینے میں ایک عجیب حرکت اور عجیب اضطراب پیدا ہو گیا۔ جب انہوں نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا تو اس حرکت میں اور اس اضطرابی میں منافقین کی چار علامت ہے۔ ایک تو یہ کہ جب وعدہ کرے تو وعدہ خلاف ہی کرتا ہے، جب اس کے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو وہ امانت میں خیانت کرتا ہے۔ نمبر تین، جب وہ بات کرتا ہے تو باتوں میں جھوٹ بولتا ہے۔ نمبر چار، جب وہ کسی کے ساتھ جھگڑا کرتا ہے، باہمی جھگڑا کرتا ہے تو باتوں میں گالی گلوچ بکتا ہے۔ میرے دوستو، تو یہ جھوٹ بولنا یہ منافقین کی علامت ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو ہمیشہ ہی سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد دوسری جو بات فرمائے کہ امانت میں خیانت نہ کرنا، کسی سے قرض لی ہو اور اس میں مدت متعین ہو چکی ہو تو اس مدت کے پورے ہونے سے پہلے اس امانت کو، اس قرض کو ادا کر دو، قرض کھا کا قرض کو واپس کر دو۔ جب ہمارے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو اس امانت میں خیانت نہیں کرنا چاہیے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اللہ تعالی ہم تمام کو ان تین چیزوں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان تین چیزوں کا پابند بنائے اور اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ اور اللہ کے رسول کی حقیقی محبت عطا فرمائے، آمین۔